بہت ساری فرمائشیں بھی رہتی ہیں میں کچھ ادھار کروں گا صحیح ہمارے پرائم منسٹر بھی ادھار دیتے ہیں ہم ادھار کریں گے کچھ کلام انشاءاللہ نفسیت قاری صاحب کا حکم ہے دو دو مصرے پہلا کلام ماں کی شان میں جو میرا مشہور نظم ہے ہماری مائیں بہنیں بھی یہاں پر موجود ہیں وہ بھی سن رہی ہیں تو ان کی طرف سے بھی فرمائش غالباً تو ماں کی شان میں دو مصرے اور آخر میں دو یا کلمات کے دو تین مصرے ایک دفعہ پھر قاری طارق صاحب قاری خلیل صاحب دیگر جناب بابا حسین صاحب دیگر احباب کا میں شکر گزار ہوں آخر میں دو یا کلمات کرنے سے پہلے دو تین مصرے ماں کی شان میں ایک دفعہ ماں کی محبت میں کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ میری ماں اگر جنت مل بھی جائے باپ اس
راستہ کیا ہے جنت کا دروازہ ہے جنت مل بھی جائے اگر دروازہ نہ کھلے تو پھر کام بنے گا تو باپ کو راضی کرنا بہت ضروری ہے باپ سے وفا کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ سنیے کہ میرے والد کا تھا تیرے سایہ رہے ان کی چشمے